प्रोग्राम हालात हाज़रा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। सबसे पहले एक ज़रूरी पैगाम आप सबके नाम। जिन इलाकों में सैलाब आया हुआ है और अभी तक गवर्नमेंट की कोई मदद वहाँ नहीं पहुँच सकी या कोई भी ऐसी तंजीम भी नहीं पहुँच सकी, तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर राब्ता कायम करें। हम आपके साथ बाकायदा तौर पर प्रोग्राम करेंगे और पूछेंगे कहाँ पे ये मसाइल हैं। हम बनेंगे आपकी आवाज़, ताकि जो भी लोग इस वक्त मैदान में आए हुए हैं उन तक भी पहुँचे आपका पैगाम और फिर आप तक पहुँचे मदद। तो इसलिए स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर राब्ता कायम कीजिए। अब चलते हैं हालात हाज़रा आजकल जो चल रहा है। अच्छा जी, सैलाब आने की वजह से कई मामला जो हैं वो आगे चले गए हैं। एक डील हो रही थी नवाज शरीफ की वापसी की, और नवाज शरीफ और इसहाक डार ने सितंबर में वापस आना था। अब ये हमारे पास इतला है कि अभी फ़िलहाल वो रुक गए हैं, क्योंकि पूरा मुल्क इस वक्त सैलाब की वजह से परेशान है और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी ज़्यादा तवज्जो आपने देखा कि मुख्तलिफ दौरों पे दिया जा रहा है। जाते हैं वहाँ पे मदद के लिए, क्या क्या आते हैं, मदद पहुँच रही या नहीं पहुँच रही। कई लोगों के हमारे पास इतला है कि अभी तक वहाँ मदद नहीं पहुँची। खैर, अब नवाज शरीफ के लिए ये मसला बना हुआ है कि सितंबर में अगर वो वापस नहीं आता तो फिर वो अक्टूबर में वापस आएंगे। लेकिन उसके लिए भी जो नून लीग है वो कुछ शहबाज शरीफ के हक़ में है, कुछ नवाज शरीफ के हक़ में। आपस में भी इनके काफ़ी इख्तलाफात जो अंदरूनी हैं वो सामने आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। आपके इल्म में है कि जो सिंध के हालात हैं वहाँ पे जो लोग भी मदद के लिए जाते हैं उनकी वहाँ पे अच्छी खासी की जा रही है कि आप लोग क्यों आए हैं यहाँ पे, इतने दिनों से सैलाब आया था, अब आपको होश आई है। और वही ड्रामा दोबारा चल रहा है जिस तरह पाकिस्तान में आपके इल्म में है कि झूठ बोलते हैं और बताया ये जा रहा है कि हम हर जगह पहुँचेंगे। लेकिन पाक फ़ौज बहरहाल पूरी मदद कर रही है। उन्होंने जो कैंप किए हैं वहाँ से लोगों को मदद मिल रही है। और आपके इल्म में जब भी पाकिस्तान में ज़लज़ला आए, मुसीबत आए, तो पाक फ़ौज जो है वो मैदान में आती है और फिर जो पाक फ़ौज के ज़रिए मदद की जाती है वो लोगों तक पहुँचती भी है, क्योंकि उनकी तरबियत इस माहौल में हुई होती है और उसी वजह से फिर उनकी कोशिश होती है कि अपनी जान पर भी खेल जाते हैं और गरीब तक बारह पहुँचते हैं। तो 170 कैंप तकरीबन मेरी इतला के मुताबिक इस वक्त पाक फ़ौज ने लगाए हुए हैं पाकिस्तान में, जहाँ जहाँ सैलाब आया था। तो वहाँ पे लोगों को मरल जैसे भी मुमकिन है मदद की जा रही है। और ये मैं बता देता हूँ कि जो केस आजकल इमरान खान पे नए नहीं बन रहे, वो भी ये सैलाब की वजह से ही है कि लोगों ने कहना कि जनाब आपको शर्म नहीं है, आपको हया नहीं है, आप अपने काम में लगे हुए हैं, इधर लोग मर गए हैं। तो ये इसलिए नहीं राना सनाउल्लाह रुका हुआ केस में नहीं कर रहा कि इसको कोई सैलाब के लोगों के साथ हमदर्दी है, या शहबाज शरीफ जो जिस तरह की बातें जब वहाँ पे जाके करता है लगता ही नहीं कि वज़ीर आज़म है। और इनकी पार्टी के लोग भी इस वक्त बातें लगा जाते हैं, ये नहीं कि बात करते करते कोई पंगा ले जाते हैं। इमरान खान अपने जलसे तो कर रहा है रोज़ाना, कभी गुजरात, कभी भावलपुर, कभी सरगोदा, मगर इंसाफ के लिए इमरान खान जिन अदालतों के चक्कर में पड़ा हुआ है वहाँ से कोई इंसाफ मुझे नहीं लग रहा कि इसको मिले। और आपके इल्म में है कि अगर इनका कोई बंदा जिस तरह कराची या जहाँ भी सिंध गवर्नमेंट है या पंजाब है वहाँ पे इस्लामाबाद है, कोई पकड़ा हुआ है तो एक केस से बरी होता है तो दूसरी फाइल उस पर खोल दी जाती है, और जब दूसरी बंद होती तो तीसरी खोल। इतने केस दर्ज हुए हुए हैं और समझ से बाहर है कि ये राना सनाउल्लाह को ये मशवरा किसने दिया कि इनको बस इन केसों में डाल दो ताकि तारीख पर तारीख ये भुगतते रहें, और जो असल मकसद है, जो असल मसाइल हैं अवाम के, वो सुन ना सके, हल ना कर सके, तो पूरी पार्टी के लिए मुसीबत बना दो।
اور یہی ہوا آپ کے علم میں ہے، شہباز گل منڈے کو عدالت میں جائے گا، آپ دیکھتے ہیں منڈے کو کیا اس کے ساتھ کیا جاتا ہے، مگر میرا نہیں خیال کہ اتنی جلدی اس کی ضمانت ہو، ابھی 2-4 دن اس کو رگڑا پھیریں گے۔ اب جیل میں تو وہ ٹھیک ہے، بیمار تو ظاہر ہے، ایک بندہ آرام کی زندگی گزاری ہو تو اس کے اوپر تشدد کیا ہو تو وہ سوچ سوچ کے بیمار ہو جاتا ہے کہ میرے ساتھ یہ ہوا کیا۔ خیر، یہ حالات جو اس وقت آپ دیکھ رہی ہے، آپ کے علم میں ہے کہ زرداری اس وقت بالکل ہی غائب ہے، اور وہ اس وقت آئے گا جب کوئی شرارت کرنی ہوگی، جب کوئی شیطانی کام کرنا ہوگا، پھر وہ آپ کے سامنے آئے گا تاکہ جو گیم اس نے ڈالنی ہوتی ہے فساد کے لیے وہ۔ اگر آپ ایک اور چیز میں بتا دوں، جس طرح ہمارے سیاستدان ہیں یا دوسرے لوگ ہیں، وہ کہتے جناب وہ ایک زرداری سب پہ بھاری، وہ پھر اور بھی الٹے کام کرتا ہے۔ یہ حوصلہ افزائی ہمارے سیاستدان خود ان کی کرتے ہیں، ہماری عوام خود کرتی ہے۔ اگر اس کو اس کا صحیح جو اس کا مقام ہے اس نام سے اگر آپ پکاریں، فراڈی کہہ سکتے ہیں، وہ 10% کیا بنا کہیں انگلش میں آپ کہیں گے تو اور بھی وہ زیادہ پھر مچھرے گا۔ تو وہی چور، جس طرح نواز شریف کو لقب ملا ہوا ہے، اسی طرح اسے بھی ڈاکو چور کوئی اس طرح کہے گے تو میرا خیال وہ بہتر الفاظ ہے، بجائے اس کے کہ وہ سمجھتے ہیں پھر ہم ڈاؤن بنے ہوئے ہیں یہاں پہ، اور کمر میں درد اس کے نکل آئی ہوئی ہے۔ اب ناظرین، پرابلم یہ ہے کہ آپ کے علم میں ہے کہ یوم دفاع آ رہا ہے 6 تاریخ کو، اور یوم دفاع کی جو بھی پروگرام ہے وہ میرا خیال نہیں ہوں گے۔ اسی طرح جو انتخابات ہو رہے ہیں آنے ہیں 25 ستمبر کو، وہ بھی ملتوی کیے جائیں گے، 25 کو یا 26 کو، خیر وہ بھی ملتوی کر دیے جائیں گے، اور یہی کہا جائے گا کہ ملک میں سیلاب آیا ہوا ہے اور ملک کے جو اندرونی حالات وہ ٹھیک نہیں ہے، کبھی انتظار کریں۔ اور یہ سیلاب جو ہمارے ملک میں آیا ہے، یہ سیاستدانوں کے لیے میرا 1.5-2 سال تک کافی فائدہ دے گا۔ عوام کا تو بیچاروں کا نقصان ہو گیا جو ہونا تھا، مگر سیاستدان اس سے کافی فائدہ اٹھائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ جو 1 سال بعد الیکشن ہونے تھے، اب اس سیلاب کو کھینچ کے لے کے جائیں گے اور 1 سال اور آگے لے جائیں۔ یہ ممکن ہے، ہر چیز ممکن ہے۔ اسی طرح چیف آف آرمی اسٹاف بھی میرا خیال ہے اگلے 3 سال کے لیے ٹکا رہے گا۔ لوگ بھی یہی کہہ رہے ہیں، میڈیا پہ بھی اس طرح کی باتیں پاکستان میں اس لیے کھل کے نہیں کی جا رہی کہ آپ کے علم میں وہاں پہ کیس ہو جاتے ہیں، پکڑ لیتے ہیں اور پھر جیل میں ڈال دیتے ہیں۔ عمران خان اپنے جلسوں میں کافی بات چیت کر رہا ہے کہ کسی طرح بھی جتنے بھی میڈیا کے لوگ ہیں ان کے اوپر کیس جو مان رہے ہیں وہ ختم کیے جائیں، ان کو آزادی دی جائے، مگر میرا خیال ہے کہ ابھی اتنا آسان نہیں ہے، چند دن اور لگیں گے۔ جب تک ان کی گورنمنٹ ہے اس وقت تک تو میرا خیال ہے جان نہیں چھوٹے گی۔ ابھی آپ دیکھیں گے ذرا سا یہ سیلاب کے معاملات ٹھنڈے پڑیں گے تو اصل اوقات میں یہ سیاستدان اپنی میں آ جائیں گے، اور وہیں سے یہ چال شروع کریں گے جہاں پہ انہوں نے روکی ہوئی ہے، کیونکہ ان کا جو پروگرام ہے انہوں نے اسی کے مطابق چلنا ہے۔ ناظرین، پاکستان کے سیاستدانوں کی اگر بات کریں تو ان میں کوئی درد نہیں ہے، کوئی ان میں یہ نہیں ہے کہ آپ تکلیف میں ہیں، آپ نہیں تکلیف میں۔ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے مفاد کے لیے سوچتے ہیں اور ان کو کوئی دلچسپی نہیں۔ ابھی یہ سیلاب آیا ہے تو اسکول کھول رہے ہیں، یہ کھولے نا اپنے گھر، یہ جہاں جہاں رہتے ہیں جو فارم ہاؤس انہوں نے بنائے ہوئے ہیں اتنے اتنے خوبصورت، اتنے اتنے اچھے، ان کو کھولیں، کھول کے ان کو لوگوں کو کہیں یہاں پہ رہیں جتنی دیر تک آپ کے مسئلے نہیں حل ہوتے۔ کوئی کھول کے دکھائے مجھے، یہ کھولیں بلاول ہاؤس، یہ کھولے وہ جو نواز شریف کا ہے جس میں وہ آج کل مریم رہ رہی ہے، رائیونڈ میرا مطلب ہے، یہ شہباز شریف لاہور میں بلاول ہاؤس، یہ جگہ جو ہے یہ کھول کے عوام جو بیچارے سیلاب زدگان ہے ان کو وہاں پناہ دیں۔ یا جرمنی میں یوکرائن کے لوگ آئے تو لوگوں نے اپنے گھر پیش کر دیے ہیں اور وہ بڑے اچھے طریقے سے رہ رہے ہیں، بڑی اچھی زندگی ان کو دی ہے۔ تو یہ دوسرے ملک سے لوگ آئے ہوئے ہیں تو ان کو بڑی اچھی زندگی یہ دے رہے ہیں، تو ہمارے تو اپنے ملک کے لوگ ہیں تو ہمیں کیا تکلیف ہوتی ہے کہ اپنے گھر پیش کرنے میں۔ اور بھی جو اتنے بھی لوگ ہیں جن کے پاس یہ نہیں کہ یہی کھولے، جن کے پاس یہ جگہ ہے تو وہ ان کو چاہیے کہ ایسی فیملی جو اس وقت مشکل میں ہے ان کو اپنے گھروں میں لے کے آئیں،
ان کا خیال رکھیں. جہاں 2-4 لوگ کھا رہے ہیں وہاں 6-7 بھی کھا لیں گے تو کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. یہ نہ سمجھیں کہ جناب وہ ہمارے گھر میں آ جائیں گے تو آپ کی عزت کم ہو جائے گی. آپ کی عزت بڑھے گی. یہی انسانیت ہے, یہی انسانیت کا سبق ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہے ہمارے ساتھ. ملیں گے نئے پروگرام میں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.